بات جس سمت وہ زیشان گیا نعمتیں بات جس سمت وہ زیشان گیا ساس گی جوچ کے بولو نا سبحان اللہ انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا
سے کہا انہیں جانا انہیں مانا رکھا ہے اس کام اللہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور کفر منکر یہ بڑا جوش تعصب کے کیا لکھا اعلی حضرت سبحان اللہ امام لکھتے ہیں کہ کفر منکر یہ بڑا جوش تعصب آخر بھیڑ میں ہاتھ سے سمت کے ایمان گیا بھیڑ میں ہاتھ سے سمت کے ایمان گیا اور جانو سب او مدینے پہنچے جانو دل شوشی رد سب او مدینے پہنچے جانو دل شوشی رد سب او مدینے سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان